بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟ قل ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد غلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. اللهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
اللهم أنس وحشتي في قبري اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين بسم اللہ الرحمن الرحیم حفظ قرآن کی سعادت حاصل کرنے والے طلباء ان کے نام کچھ اس طرح ہیں حافظ محمد عمر ولد محمد صابر جھوک کے رہنے والے ہیں حافظ محمد بیت اللہ ولد محمد قدرت اللہ یہ سینٹی چک کے رہنے والے ہیں حافظ محمد عقیل ولد محمد جمیل کوٹ چھوٹے خان کے حافظ محمد آذان ولد محمد نسیم یہ جھوک گاؤں کے حافظ محمد عثمان حافظ محمد عثمان ولد محمد اقبال فیصل آباد کے حافظ محمد اویس ولد محمد انور شیخم کے حافظ محمد حسنین ولد محمد شریف جاگو والا حافظ محمد حسن ولد محمد یاسین شیخم حافظ محمد احمد ولد محمد شبیر جھوک حافظ محمد سلمان ولد محمد خادم حسین اخاڑا حافظ محمد ابو بکر ولد محمد عباس شیخم حافظ محمد بلال ولد محمد افضل کھڑیاں حافظ محمد بلال ولد محمد سجاد لاہور سے حافظ محمد احسان ولد محمد رفیق شیخم اور بنت صابر ان کے والدین بھی اسٹیج پر تشریف لے آئے ان کی بھی دستار بندی ہوگی یہ حفظ مکمل کرنے والے طلباء کرام کے نام تھے اب ناظرہ قرآن پاک پڑھنے والے بچے محمد ساحل ولد محمد اشرف بنت محمد صابر وہ بھی اسٹیج پر تشریف لے مدرسے کی طرف سے تمام حافظ طلباء کو قرآن بطور گفٹ دیا جا رہا ہے بچوں کے والدین اسٹیج پر تشریف لے آئیں ان کی بھی دستار بندی ہوگی جن کے نام لیے گئے ہیں آپ نظرہ طلبہ بچوں کے والدین آئیں بھی اور دستار بندی کروائیں بیٹھے راستہ چھوڑا شاباش بچوں نے حفظ مکمل کیا ہے ان کے والدوں سے گزارش ہے کہ وہ ضرور اسٹیج پر تشریف لائیں اور دستار بندی کروائیں جن کے بچوں نے حفظ قرآن مکمل کیا ہے وہ اسٹیج پر تشریف لے آئیں ان کی دستار بندی ہو رہی ہے آجائیں
بچوں کے والدین کی دستار بندی ہو رہی ہے. اب نازے والے طالب علموں کو میں درخواست کروں گا وہ آگے تشریف لیں اور اپنے انعامات وصول کریں. محمد ساحل ولد محمد اشرف، محمد حسن ولد محمد خالد، محمد ارمان ولد محمد امجد، محمد فیضان ولد محمد اشرف، محمد فیصل ولد محمد اشرف، محمد عاطف ولد محمد اسلم، محمد عامر ولد محمد اسلم، محمد ارمان ولد محمد اسلم، محمد مزمل ولد محمد شاہد، محمد بلال ولد محمد شریف، محمد وسیم ولد محمد سلیم، محمد ابو سفیان ولد محمد جاوید، محمد معاویہ ولد محمد راشد، محمد انس ولد محمد عابد، محمد معاذ ولد محمد شبیر، محمد علی حسن ولد محمد عابد، محمد ذیشان ولد محمد صابر، محمد عثمان ولد محمد صدیق، محمد ابو بکر ولد محمد صدیق، محمد فرحان ولد محمد امین، محمد عادل ولد محمد اسحاق، محمد نبیل ولد محمد اسحاق، محمد احمد ولد محمد صابر، یہ بچوں کے استاد حافظ محمد حسن مدنی صاحب و تشریف لائے، ان کے بھی دستار بندی ہوگی. اور ہمارے انتہائی محترم قاری محمد ارشد صاحب جو مدرسے کے ناظم ہیں محتمم ہیں، ان کے بھی دستار بندی ہوگی، وہ تشریف لائے. ماشاء اللہ آپ نے سلسلہ دیکھا. ہمارے مہمان مکرم مولانا یحیی عباسی صاحب، استاد محترم قاری نور محمد شاکر صاحب، دیگر علماء اکرام نے بچوں کے سروں پہ دستار سجائی. اللہ تعالیٰ محنت کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. یہ مدرسہ انوار القرآن کی کارکردگی آپ کے سامنے ہے. ابھی پچھلے سے دو تین سال قبل ماشاء اللہ 52 کی کرسہ فرما رہے ہیں، 52 کی تعداد جن بچوں نے حفظ قرآن مکمل کیا ہے اور جن کی دستار ابھی آپ نے دیکھی، ان کے سروں پہ دستار سجائی گئی. ماشاءاللہ یہ حافظ عثمان صاحب، قاری حسین احمد مدنی صاحب اور اسی طرح قاری حق نواز صاحب، یہ انشاءاللہ سلسلہ جاری رہے گا. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. یہ ہمارا ادارہ مدرسہ انوار القرآن، ماشاءاللہ ان کے محتمم حضرت قاری محمد ارشد صاحب، ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کا سایہ ہمارے سروں پہ تدیر قائم اور دائم رکھے، صحت والی عافیت والی لمبی زندگی نصیب فرمائے. اسی طرح ہمارے استاد محترم حضرت مولانا ہارون الرشید رشیدی نور اللہ مرقدہ، یہ ان کا ہی فیض ہے. یہ سارا جو فیض آپ نے دیکھا بچوں کے سروں پہ، استاد حضرت قاری ارشد صاحب تشریف رکھتے ہیں، قاری نور محمد صاحب، یہ ان کی مدرسے کی بنیاد حضرت استاد جی نے رکھی. انشاءاللہ العزیز ہمارا یقین ہے کہ انشاءاللہ ان کی قبر نور سے منور ہو رہی ہوگی. اللہ ان کی دینی خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. ابھی یہ خوش نصیب طالبات تھیں، ابھی اور بھی دستار بندی ہونی تھی. میں ان کے نام بول دیتا ہوں: بنت ممتاز، بنت مبارک، بنت افضل، بنت افتخار، بنت اسلم، بنت شکیل، بنت شکیل، بنت فرمان. ابھی یہ طالبات تھیں، ابھی ہماری اسناد وغیرہ بھی رہ رہی تھیں، بس مہمانوں کی آمد ہو گئی، ابھی انشاءاللہ شاید بعد میں ہو جائے گی. حضرات اب میں بلا تاخیر دعوت خطاب دینے لگا ہوں. ہمارے جو مہمان مقرر